شہر قائد میں چینی کونسل خانے پر حملے کی ابتدائی رپورٹ میں ماسٹر مائنڈ کے بارے میں انکشافات، کالعدم تنظیم بلوچستان لبریشن آرمی سے تعلق رکھنے والا دہشت گرد اسلم عرف اچھو ان دنوں نئی دہلی کے ہاسپٹل میں زیر علاج ہے۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق حملہ کرنے والے دہشت گردوں کی شناخت عبدالرزاق ازل خان مری عرف سنگت دادا اور رئیس بلوچ کے نام سے ہوئی۔ دہشت گرد عبدالرزاق بلوچستان حکومت کا ملازم اور ضلع خاران کا رہائشی ہے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ابتدائی رپورٹ تیار کر کے وزیر اعلیٰ کو پیش کر دی۔ دوسری جانب کیس میں اہم پیش رفت سامنے آئی۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے شو روم پر کاروائی کے دوران دو افراد کو حراست میں لے لیا۔ دہشت گرد حملے میں استعمال ہونے والی گاڑی کے مالک نے جس شو روم پر گاڑی فروخت کی وہاں بھی چھاپہ مارا گیا۔